خواجہ قطب کو بھی یہ رنگ بھائے Bye.
عاشق خریم نواز الحمدللہ سب عاشق ہیں ہم اور آپ یہ سمجھ لیں کہ اس وقت یہاں ہنڈیانا میں نہیں بلکہ دربار خریم نواز میں بیٹھے ہوئے اور حضرت نظر علی شاہ بابو کے تبسل سے یہ عرض کر رہے ہیں دربار خریم نواز میں ملاحظہ فرمائیں تم
تم دين دياله منموهن اس ماں کے للن ترجمة
آئی ہے توجہ ہاں بھائی ملاحظہ کیجیے گا یہ تو بہر کا عالم اور دھوپ چلچلا دی جاتی ہے ایک دکھیا خواجہ سے لو لگاتی یہ دوپہر کا عالم اور دھوپ چلچلا دی جاتی ہے ایک دکھیا خواجہ سے لو لگاتی جا تو رہی ہے لیکن منزل سے بے خبر ہے یہ اس کے عشق کامل کا دیکھیے اثر ہے خود اس کا عشق اس کو منزل پہ لے چلا ہے دریائے معرفت کے ساحل پہ لے چلا ہے چلتی ہوئی زمین ہے اور ننگے پاؤں چلنا خواجہ کا نام لینا گر گر کے پھر سنبھلنا اس در پہ پہنچی چشم بے بس و غم کی ماری دیکھا تو در خواجہ رو کے یہ پکار کیا تمہاری نگری میں خواجہ تمہاری چوکھٹ پر تمہاری نگری میں خواجہ تمہاری چوکھٹ پر نصیب لائی ہوں ٹوٹا ہوا غریب نوا نصیب لائی ہوں ٹوٹا ہوا غریب نوا میں اپنے وقت خفتہ کو تیرے در سے جگاؤں گی Bye.
اٹھ بلیا اٹھ بلیا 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 اٹھ بلیا مور خواجہ مہاراجہ